हिंदुस्तान पुस्मका बांधे अंग्रेज पे उलमा जुल्म उकड़ा तशद्दुद पे उकड़ा उलमा शहीदान करो द उलमा विने सैलाब पशान उबया वाला इंतहाई वाजिबुल कदर मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम स्टेज बांधे नास बिलखसूस ददे मदरसे मुहतमिम बिरादरे मुकर्रम हज़रत मौलाना मुफ्ती इरशाद फैज़ साहिब दामत बरकातुहुम जनाब हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद नौमान नदीम साहिब दामत बरकातुहुम दीगर उलमाए किराम स्टेज व निनास तलबाए इज़ाम व ददे इलाक़े गैरतमंद मुसलमानों यकीनन सासो का इल्म किदा इस्तासो कोली मदरसा फैज़ुल कुरान व सुन्नह की सुलतुलमाए किराम व रब्बे जुल जलाल मुक़द्दस व मुनव्वर किताब रवा हुस्न अगई सीने सर उलग व सीने की महफूज कर डागे तुलबाउ दा हौसला अफ़ज़ाई दा पारा दा होई दा दास्तारी फजीलत हवाले सरा मुमताज़ देज़े की शिरकत करे रब्बे जुल जलाल दे दा शिरकत पखपल दरबार की कबूल व मंजूर की लग मोहब्बत सरा बिलवाए मुल्स के पुछलो आवाज आमीन वाए दलते पूछत आवाज वाए अल्लाह ने दा कुरान करीम दा खत्म दा पखपल दरबार की कबूल व मंजूर की मावाज़ व मुहतरम ज़ल्लस अतम में की खबल खबर खत्म हो मा तरफ तवज्जो के मुख्तसर अंदाज की उसूल खबर दा कुरान करीम पे हवाले सर सासो मखे तारस को मामुअज़्ज़ज़ व मुहतरम तासो मखे तमाद रब्बे जुल जलाल दा मुक़द्दस किताब कुरान करीम यो आयत मुबारक तिलावत कर रब्बे करीम फरमाई इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफ़िज़ुन अल्लाह वही कुरान नाज़िल करे दे हिफाजत बज़पख पला बांडे कवमा कुरान नमक की दुनिया ता 103 किताबुन रागली दा 103 किताबुनों की दरे घट किताबुना तौरात इंजील ज़बूर द तौरात इंजील ज़बूर द हिफाजत वादा रब्बे जुल जलाल नदा खस्ते द कुरान द हिफाजत वादा रब्बे जुल जलाल पखपल बाने अखस्ते अल्लाह वही कुरान समा किताब दा आसमानी किताब दा मानाजिल करे अल्लाह वही मानाजिल करे हिफाजत पखपल बाने कोमा जे अल्लाह हिफाजत के व्यापक सूट तगीर कवलेशी तब्दीली पक्की कवलेशी कम किताब चे रब्बे जुल जलाल प मुहम्मदुर रसूलुल्लाह प गारे हिरा की नुज़ूल उकड़ा कम किताब उस्ताद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह शागिर्दान अबू बकर सिद्दीक उमर फारूक उस्मानी ज़िन्नुरैन अलीउल मुर्तज़ा जुमला सहाबाए किरामो अगर किताबे वर्त उखुद कम किताब सहाबा राजमकड़ ननम अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान सर अगर किताब महफूज प्रोदा नन दुनिया के उगर जेगा तौरात असली शक्ल की नश्ता ज़बूर असली शक्ल की नश्ता इंजील असली शक्ल की नश्ता नन कप मखदस मकबांडे तात असली शक्ल की किताब मालूमी के अगर मुसलमान मजहबी किताब कुरान बदरत मिलावी ज़करदी किताब द हिफाजत वादा अल्लाह अखस्तेदा नन तौरात हाफिजान नश्त दुनिया की इंजील हाफिजान नश्ता ज़बूर हाफिजान नश्ता नन पमख्दस मकबांडे पहर दे की गोरे पहर किली की गोरे पहर कुसे की गोरे ताता द कुरान हाफिज मालूमे के ज़करदी किताब द हिफाजत वादा रब्बे जुल जलाल अखस्तेदा तौरात चासीनों की महफूज नश्ता इंजील नश्ता ज़बूर नश्ता ननका महफूज किताब द तालिब पसीने के महफूज किताब ता तमिलावेगे अगद अल्लाह अजीम कलाम कुरान करीम दा क्यों न हो इस्लाम मुमताज दुनिया भर के तीनों में वहाँ मजहब किताबों में यहाँ कुरान सीनों में
دا قرآن سینو کی محفوظ دا یو آغا دور و یو آغا وخ و کلچی دا بر صغیر پا پاک خورا باندے انگریز پلیت قدم کے خودلا دا ہندوستان پس مکا انگریز عظم کڑے دا اولنے خبر دادا زد مسلمان علماء ختم کم دویم خبر دادا زد مسلمان مدرسہ ختم کم تریم خبر دادا زد مسلمان مذہبی کتاب قرآن ختم کم کماوتا تاریخ کلاو کو پا اقا وقت زمانے کے پا اقا زمانے کے دا ہندوستان پسمکا باندے انگریز پا علماء ظلم اکڑا تشددی پہ اکڑا علماء شہیدان کرو دا علماء وینے سیلاب پشان اوبیا ولا دا علماء دا وجود ٹوٹی نمی لوے گے پا اقا وقت زمانہ کے علماء جیلون ڈکلو لاسونوں کے ہتکڑے برداشت کرے خفو کے بیڑے برداشت کے اقا وقت زمانے کے تامسن انگریز مؤرخ لکلے ویلد خیبر نواخلا دلی پورے داس ون نوا چالم لاش پکی نوزوڑن تامسن وائی لاہور شاہی مسجد تلاڑما التکی گورما یو پانسی گارڈ لگے دلے دا اتیا علماء کرام دا جناب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وارثان وقت کے وقت باندے اغوتا پانسی ملاوی گی تامسن انگریز وائی ویلما اکتلو انگریز ویل علماء کرام جوندی چونی تواچو پاسنے گولو باندی اوشتلو تامسن انگریز وائی علماء کرام سرا تمر ظلم انگریز اکڑلا علماء کرام خنزیر چمڑی کے واچولو دراوی دریاب تے واچو برنے پا گولو باندی اوشتو تامسن انگریز وائی علماء سرا تمر ظلم اوشولا تامسن وائی دلی تلاڑما یو خیمہ لگی دلی دا اگے خیمین سوزی دلی وخی بوی روان دا زا اگے خیمے تلاڑما ماویل دی کی چشیدی ویل گورما دیرش علماء کرام اگا پا انتظار ناستی دیرش علماء سکر وٹو باندی پرات دی اگو تا چیٹی مخیتا کی دی باندی انگریز وپادارے دا پارا دسخطو کئی اگوی دسخط نکئی دیرش قربان شی دیرش انتظار کے ولار دی دا رسول اللہ وارثان دی علماء کرام دی دا محبوب پیغمبر وارثان دی جسم کپڑے نشتا بغیر کپڑونا پاک قضے کے دخپل شہادت پا انتظار ولار دی کماؤتا لگ تاریخ کلاو کو دا علامہ جعفر تانیسری تاریخ گورو جعفر تانیسری وائی ممدہ امبیلی جیلنا انگریز ملتان جیل تبوتلو سخ ظلم راس روکڑا تشدد را باندے وکڑا لو لو مالگاڑی تیار کڑی ہو اگے کی شفت طرفتا لاندینا برانا خی طرفنا گز طرفنا مخیتا و شاتا ہر شفت طرفتا اگے تمی خون لگی دلی منبانی ظلم کولا کلب گانے اگا پا بریکر اوڑے دل جسم کے ومی خون ننوتو سخت تکلیف ہو ترین یاشتے سفر ہو جسم نوین روان شا موین اللہ دا امتحان سفر بم کل ختم شے ویل اغا سفر ختم شو مندر خوشان ہو اللہ دا سفر دا امتحان ختم شو ویل کل چراغ لو ملتان ترو رسی دو انگریز زمون خزو بچی را وسی دی من مخیط ولار دی کل من بچی اکتو منگل اللہ پا دی امتحان کی مپاس کا دا عظیم امتحان دا یو طرف تا بی بی ولار دا بل طرف تا آتو کالو ما شمان بچی ولار دی بچو پلاس کی چیتی دا پل پلار تا ورکا دا انگریز وپاداری دا پارا دستتو کے پلار تا دا ورکا یو طرف تا بی بی ولار دا بل طرف تا ما شمان بچی خبو کی لوگڑی کی دا علماء بی بی تا اشارہ کی اے بی بی ما شمان کنٹرول کا کرب دے سل جلال تفو خوی دنیا کے ملاقات اسی کرب تنی وغا کلد قیامت پسخت اور رزبان دے دا نفسی عالم وی باغ سخت اور رزبان دے تمام انبیاء را جمعوی تمام امتون را جمعوی باغ سخت اور رزبان تا رسول اللہ مخیطا دا حوزی کوسر عبوت و دریگو بیا و پا اقضے کے ملاقات کی گیا انگریز درے خبر کڑی ہوئی دا مسلمان علماء ختم کم
دویم دا مسلمان مدرسه ختم کم انگریز پا اقصے کی اعلان اکڑا ویل دا ہندوستان پسمک و یو مدرسه نا پاتی کی گی دا مدرسے وران اکڑلی پا اقا وقت زمانے کی قاسم العلوم والخیرات مولانا قاسم نانوتوی میدانی عمل تروتا انگریز تاوی تاسو عظم کڑی صدا مسلمان مدرسه ختم کم دا مسلمان مذہبی کتاب ختم کم دا تاسو نشے ختموی دا قاسم العلوم والخیرات مولانا قاسم نانوتوی انگریز ترگو کس ترگی واجوی انگریز تاوی دا مسلمان مدرسہ قائموی دا دے مدرسی کے کم نصاب پڑھاوی گی دا رسول اللہ مقدس کتاب قرآن کریم دا دے دعوت و تبلیغ بنا ہر انگریز کو تداخلی گی انشاءاللہ اگر مدرسہ قائم اکڑا یو انار دونی لاندی مدرسے آغاز اشو یو استاد و یو شاگرد دا استاز نوم محمود دا شاگرد نوم محمود دا اگے مدرسے امت تا لوئی لوئی علماء ورکڑو اگے مدرسے امت تا کماؤ تا اگورو کتا دعوت و تبلیغ سلسلہ اگوری اگے مدرسے نرعوتلا کتا جہاد سلسلہ اگوری مجاہدین مدرسے ورکڑو اگے دارلو میں دیوبند مدرسے پیران مرشدان ورکلو اگے مدرسے سیاست دانان ورکو ننکا پا دنیا کی گرزے دنو جوان پلاس کی تصویری پا مخبانی گرنا کنندہ پریکی پا زنگلونو کے اگورے پاگا زنگلونو کے دحی علی الصلاح حی علی الفلاح صداگانے بلندے گے دادا دارلو میں دیوبند پرکت دا دعوت و تبلیغ محنت دا مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ اگر جد و جہد دا مولانا الیاس دنیا تا دارلوم دیوبند ورکڑو اگر دارلوم دیوبند محنت نن پا تمام دنیا کے مشرق مغرب شمال جنوب کے نن اگر دارلوم دیوبند محنت دعوت و تبلیغ پر شکل کے ننم جوندے الحمدللہ ہوئے دویم میدان ترار شو مدارس و خدمت و گورو نن الحمدللہ گوری دا طلباء کرام نن پاریخ شیا دا سیڑیر طلباء کرام پاریخ شو دا دستر باندوی وقتا نن الحمدللہ مدارس و علماء ورگلو قاریانی ورگلو اگر دا تعلم دیوبند محنت دا غد مدرسہ فیض القرآن دا دین نسبت دا دارلوم دیوبند سردا دا غسی نسبت زی دا محمد الرسول اللہ مدرسہ اصحاب صوفی سر لگی والحمدللہ معزز و محترم نو مدارس و محنتم اگد دارلوم دیوبند ننم آباد دا پیر ذوالفقار نقش بندی دامت برکاتهم فرمائی دا دنیا آخرینی گوڑ تلانما پل التم اکتو نوی سمندر دا سمندر نا اخترت تیو مدرسہ دا زاغ مدرسی تلانم ما تپو سکڑا تاسو دا چاسر تعلق ساتے پل مات محتمم وی زد دارلوم دیوبند نا پاریم زوائے مشرق تلانم مغرب شمال جنوب اگورا اغد مدارس و خدمت دا دنیا آخرینی گوڑتا ورسیتا دا دارلوم دیوبند برکت الحمدللہ اگر جہاد سلسلے تو گوری موتا اکتلو نن نسو اخمخ کی دا افغانستان پا پاک خور باندی کلچ دروس پشانتی طاقت راگلا ملا عمر پا اقزے کی تیتی سترگی دا افغان دسمکن اوخ کلو کباد زمانہ ماوتا کتاو کتا امریکی پشانتی طاقت راگلا زانتے سوپر پاور طاقت وے ٹیکنالوجی ورسروا پا اقا وقت کے دا مدرسی طالب علم دا مدرسی طالب علم دا گیرو خواندانو دا پٹکو خواندانو دا افغان پسمکا باندے دا امریکی غرور مات کرو دا خبو سرے اولگو دا افغان دسمکی نئی امریکا ٹیٹستر کی اوہ کلا دا افغانستان پسمکی دا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ جنڈا اولگو خو اغورس لرندا انشاءاللہ تو وطن عزیز پاکستان کے بم دا محمد الرسول اللہ برکت جنڈا لگی انشاءاللہ معزز و محترم
अगर दारुल देवबंद मेहनत अल्हम्दुलिल्लाह ननम जंदेदा कद सियासत मैदान तराशी द अंग्रेज पस्तर को किस्तर की अच उनके द मदारिस व दिफा का उनके ननम अल्हम्दुलिल्लाह उगोरे अगम द उलमाए देवबंद सर ताल्लुक सादिया मामुअस्सिस व मोहतरम अंग्रेज दरे खबरें कड़ी हुई ज़द मुसलमान उलमा ख़त्म कम द मुसलमान मदरसा ख़त्म कम द मुसलमान मज़हबी किताब कुरान ख़त्म कम ए तलबाए किराम वालिदैन नस्तासु बच्चों अगर कुरान याद कर कम कुरान ची अंग्रेज वेदा से ख़त्म कम पाक का ज़माने के अंग्रेज 3 लाख नुस्खे दरावी दरियाफ्त और ज़वालिया 3 लाख नुस्खे अंग्रेज़ान से पसे करसी कुरानुला राठो नवी ज़ कुरान ख़त्म कमा यो कोर तरागलो अगर कोर ने कुरान राठो नवलो यो नौजवान रावत माशूम बचे रावख अंग्रेज़ तवाई तासो अज़म करे मुन कुरान ख़त्म को दाता सो नशे ख़त्म वही बची ते इशारा कई बची अद कुरान तिलावत शुरू का बची यो रुको वेला द्वेम रुको वेला त्रेम रुको वेला अंग्रेज़ तवाई तासो अज़म करे दा मुंद मुसलमान किताब कुरान ख़त्म को किताबी शक्ल के दरावी तरियाब तमो गरज़वे ददा से तुलबा दसीनो रब कुरान से गिरबास है अल्लाह ददी किताब हिफाजत ददे तुलबा दसीनो बंदी की है मामुअस्सिस व मोहतरम मुमताज़ ददी तुलबा कदर को इंशाअल्लाह और मुफ्ती इरशाद पैदा से तो मुबारकबाद पेश करो दातो लमाए किरामो बानी दरब बेजुल जलाल मुक़द्दस कुरान ख़त्म कर दा अगर मेहनत करे दा ननबदी तो लबाओ तदेज़ की दास्तान फजीलत बसर की खो ऐद दे तो लबाओ वालिदेनो सबाद की अमन पोरस बतासो दा इज़्ज़त और दा अज़मत ताज बसर की इंशाअल्लाह देखिए लोई बरकत दोई दा उस्ताद दा द मेहनत करे द दे उस्ताद को मेहनत पांडे बता द इज्जत और द अज़मत ताज बसर कीगी तो द उस्ताद बकदर को इंशाअल्लाह उलमा सर मोहब्बत को इंशाअल्लाह उलमा सर हर मैदान की उतरे को इंशाअल्लाह सोच को उतरे की लाशों उचर की उतरे को इंशाअल्लाह द खत्म नबुवत दिफा को इंशाअल्लाह द नामों से रिसालत दिफा को इंशाअल्लाह कदा खत्म नबुवत तपारा तमाल ज़रूरत राशि और कौम इंशाअल्लाह कदा जान ज़रूरत राशि और कौम इंशाअल्लाह कदा औलाद ज़रूरत राशि और कौम इंशाअल्लाह कदा उलमा ऐलान ओके मैदान तरो से या बखपुर सर पत्तली की दो द जनाब रसूलुल्लाह और द सहाबा पर नामोस में कुर्बान हो इंशाअल्लाह ये जन्नत तुझ में खोरो कसूर रहते हैं ये जन्नत तुझ में खोरो कसूर रहते हैं मैंने माना जरूर रहते हैं लेकिन मेरे दिल की तवाब कर जन्नत मेरे दिल में हजूर रहते हैं वाखिर दावाना।